Assalamu alaikum. Today we will discuss the physical properties of alkanes. यानी हमने आपको प्रिपरेशन ऑफ alkanes के बारे में बताया और अब आज हम फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ alkanes यानी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ alkanes यानी इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है। पहला है इसका, जब हम फिजिकल स्टेट पर आते हैं, फिजिकल स्टेट यानी इसका फिजिकल स्टेट क्या है। हमें मालूम है कि जो अल्केन्स है दे पोजेस वीक वन डर वाल्स फोर्सेस। जो अल्केन्स है इनमें वीक यानी कमज़ोर वन डर वाल्स फोर्सेस होते हैं, ड्यू टू विच देयर फर्स्ट फोर मेंबर्स यानी इनके जो वन डर वाल्स फोर्सेस हैं, वन डर वाल्स फोर्सेस हैं वो वीक है। यानी इनके जो वन डर वाल्स फोर्स है वो वीक है और इसी से ड्यू टू विच देयर फर्स्ट फोर मेंबर्स यानी जो अल्केन्स के फर्स्ट फोर मेंबर्स है C1 to C4 यानी जिसमें कार्बन 1 और 2 हो, कार्बन 3 है और कार्बन 4 है, दिस आर गैसेस। यानी जो कार्बन 1 से कार्बन 4 तक जैसे मीथेन, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, दीज आर गैसेस। बट कार्बन 5 से कार्बन 17 तक दीज आर लिक्विड्स। यानी अगर हम कार्बन 5 से कार्बन 17 तक जाएंगे तो ये लिक्विड्स हैं। एंड ऑल अदर हाईएस्ट कार्बन एटम, फॉर एग्जांपल जब हम ग्रेटर देन C18 जाएंगे, उससे आगे जाएंगे, दे आर वैक्सी सॉलिड्स, दे आर वैक्सी सॉलिड्स। यानी ये सॉलिड है मगर वैक्सी सॉलिड्स है। यानी इससे क्या है, जो इसके फिजिकल स्टेट है, क्योंकि अल्केन्स में कमज़ोर यानी वीक वन डर वाल्स फोर्सेस होते हैं और इसी वजह से जो फर्स्ट फोर मेंबर्स है अल्केन्स के वो गैसेस होते हैं और जो मेंबर 5 है यानी कार्बन 5 से कार्बन 17 तक वो लिक्विड्स है और जो ग्रेटर देन कार्बन 18 से दे आर वैक्सी सॉलिड्स। ये इसका फिजिकल स्टेट है। अब दूसरा इसका डाइपोल मोमेंट। डाइपोल मोमेंट, जब हम डाइपोल मोमेंट की तरफ जाएंगे हम इसको क्या है, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ ओनली कोवेलेंट C सिंगल बॉन्ड C, यानी चूँकि जो अल्केन्स है उसमें सिर्फ प्रेजेंट है C और C सिंगल बॉन्ड या C और H के दरमियान सिंगल बॉन्ड, यानी इसमें ओनली कंटेन कोवेलेंट बॉन्ड बिटवीन C and H। दे आर वेरी लेस डिफरेंस बिटवीन द इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज ऑफ कार्बन एंड हाइड्रोजन। यानी दियर इसमें जो बहुत कम डिफरेंस है बिटवीन द इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज, यानी जो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी प्रॉपर्टी है वो बहुत कम है बिटवीन कार्बन एंड हाइड्रोजन। अल्केन्स आर ऑलमोस्ट नॉन पोलर एंड हैव जीरो डाइपोल मोमेंट। अल्केन्स जो है वो नॉन पोलर, इसका के पोल्स नहीं होते हैं, इसके आयन्स नहीं बनते हैं और इसलिए ये जीरो डाइपोल मोमेंट है इसका। नंबर 3 इसका जो है वो है सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी है, जो अल्केन्स है दे आर इनसॉल्युबल इन वाटर बीइंग नॉन पोलर, यानी चूँकि इनके पोल्स नहीं होते हैं, दे आर इनसॉल्युबल इन वाटर बट सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स। जो अल्केन्स है वो इनसॉल्युबल इन वाटर है मगर ये सॉल्युबल है इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स लाइक अल्कोहल, इथर और बेंजीन जैसे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं, उनमें ये डिजॉल्व होता है, सॉल्युबल होता है। द सॉल्युबिलिटी डायमेंशंस विद इंक्रीज इन मॉलिक्यूलर वेट। जो सॉल्युबिलिटी है इनकी वो डायमेंश हो जाती है, कम हो जाती है व्हेन द मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज। जब मॉलिक्यूलर वेट इनका इंक्रीज हो जाता है तब इनकी सॉल्युबिलिटी डायमिनिश हो जाती है। तीसरा पॉइंट है इसका बॉइलिंग पॉइंट, यानी इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, यानी अल्केन्स जो है इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है।
ہمیں پتہ ہے کہ ایز دا نمبر آف کاربن ایٹمز اور مالیکولر ماس انکریز، جب نمبر آف کاربن ایٹمز یا مالیکولر ماس انکریز ہو جاتا ہے، دا بوائلنگ پوائنٹ آف الکین انکریزز. جب مالیکولر ماس انکریز ہو یا نمبر آف کاربن ایٹمز انکریز ہو تو ڈیفینیٹلی دا بوائلنگ پوائنٹ ہے الکینز کا وہ انکریز ہو جاتا ہے بیکاز آف ویک وان ڈر والز یا بیکاز آف وان ڈر والز فورسز اینڈ انکریز ڈیو ٹو انکریزڈ سرفیس ایریا. اور اس کا جو بوائلنگ پوائنٹ انکریز ہو جاتا ہے جب اس کا سرفیس ایریا انکریز ہو جاتا ہے. However, branching results in decrease in boiling point due to decreased surface area which results in weak van der Waals forces. For example, جب ہم جائیں گے boiling point of 2,2-dimethyl propane اور 2-methyl butane، ان کا اگر ہم دیکھیں گے یا پینٹین کا دیکھیں گے، جو بوائلنگ پوائنٹ ہے 2,2-dimethyl propane وہ کم ہے 2-methyl butane سے، وہ اس سے کم ہے کہ پینٹین سے. یہ ہوگا اس کا بوائلنگ پوائنٹ. اور پھر میلٹنگ پوائنٹ اور ڈینسٹی. جب میلٹنگ پوائنٹ پر ہم آ جائیں گے، میلٹنگ پوائنٹ اور ڈینسٹی، میلٹنگ پوائنٹ آلسو انکریزز ود انکریز ان مالیکولر ویٹس. میلٹنگ پوائنٹ انکریز ہو جاتا ہے ان الکینز ود انکریز ان مالیکولر ویٹ بٹ الکینز ود ایون نمبر آف کاربن ایٹمز. جو الکینز ہے فار ایگزامپل ان کے ایون نمبر آف C2 ہے، C4 ہے، C6 ہے، جو ایون نمبرس ہے ہیو ہائر میلٹنگ پوائنٹس. ان کے میلٹنگ پوائنٹس جو ہے وہ زیادہ ہوتے ہیں دین دا پریسیڈنگ اینڈ سکسیڈنگ ممبرس. یعنی جیسے اگر C7 لیں گے، یہاں C1 ہے یا C3 ہے، C5 C7 ہے، یعنی ان کے بنسبت ان کا جو میلٹنگ پوائنٹ ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے. دین دا پریسیڈنگ اینڈ سکسیڈنگ ممبرس ڈیو ٹو دیئر ویل پیکڈ اسٹرکچرس. الکینز آر لائٹ دین واٹر. جو الکینز ہوتے ہیں وہ لائٹ ہوتے ہیں، ہلکے ہوتے ہیں دین واٹر. اینڈ دیئر ڈینسٹی آلسو انکریزز ود انکریز ان مالیکولر ماس. اور ان کی جو ڈینسٹی ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے ود انکریز ان دیئر مالیکولر ماس. یہ ہوگا اس کے فزیکل پراپرٹیز. اب دوسری ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ان کی کیمیکل پراپرٹیز کیا ہے. فزیکل پراپرٹیز میں ہم نے آپ کو بتایا کہ فزیکل اسٹیٹ جو ہے، جو الکینز ہے دے پوزز ویک وان ڈر والز فورسز ڈیو ٹو وچ دیئر فرسٹ 4 members that is C1 to C4 are gases and C5 to C17 are liquids and greater than C18 they are waxy solids. یہ اس کا فزیکل اسٹیٹ ہے. جب ہم ڈائپول مومنٹ کی طرف جائیں گے تو الکینز آر آلموسٹ نان پولر اینڈ ہیو زیرو ڈائپول مومنٹ. الکینز جو ہے ان میں چونکہ کاربن سنگل بانڈ اور کاربن ہائیڈروجن سنگل بانڈ ہوتے ہیں، اور یہ لیس ڈفرینس جو ان کے درمیان جو لیس ڈفرینس ہے بٹوین دا الیکٹرونیگیٹیوٹیز آف کاربن ہائیڈروجن دے آر آلموسٹ نان پولر اینڈ ہیو زیرو ڈائپول مومنٹ. تیسرا جو ہم نے آپ کو بتایا کہ سولیبلٹی جو ہے، جو یہ الکینز ہے یہ نان پولر ہوتے ہیں. دیز آر انسولبل ان واٹر. وہ انسولبل ان واٹر ہوتے ہیں بٹ سالبل ان آرگینک سالونٹس. فار ایگزامپل ایتھر، بنزین ہے، ایتھر ہے، الکوہل ہے. اور اس کا ان کی جو سولیبلٹی ہے اٹ ڈائمینشنز ود انکریز ان مالیکولر ویٹ. ان کی سولیبلٹی ڈائمینش ہو جاتی ہے وین انکریز ان مالیکولر ویٹ. پھر بوائلنگ پوائنٹ پر ہم آتے ہیں. بوائلنگ پوائنٹ پر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو بوائلنگ پوائنٹ ہے چونکہ نمبر آف کاربن ایٹمز اور مالیکولر ماس انکریزز، جو ہی یہ انکریز ہو جاتے ہیں بوائلنگ پوائنٹ آف الکین انکریزز. ان کی بوائلنگ پوائنٹ بھی انکریز ہو جاتا ہے because van der Waals force increases due to the increased surface area. However, branching results in decrease in boiling point due to decreased surface area which results in weak van der Waals forces. پھر ہم نے آپ کو میلٹنگ پوائنٹ اور ڈینسٹی کے بارے میں بتایا. میلٹنگ پوائنٹ اور ڈینسٹی میں ہم نے آپ کو بتایا کہ جو میلٹنگ پوائنٹ ہے آلسو انکریز ان مالیکولر ویٹ بٹ الکینز ود ایون نمبرس آف کاربن ایٹمز ہیو ہائر میلٹنگ پوائنٹس. جو الکینز ہے ود ایون کاربن ایٹمز
they have higher melting point than the preceding and succeeding alkanes, succeeding members of the alkane family due to their well-packed structures. Thank you.